लोक सभा के इंतखाबात के नतीजे आ चुके। नतीजे आने के बाद अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या होगा गुलाम नबी आजाद की डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी का, और क्या है मुस्तकबिल जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का। और सज्जाद गनी लोन जिन्होंने कहा कि थोड़ी देर के लिए मैं सियासत से किनारा कशी कर रहा हूं, उनकी जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस का अब आगे होगा क्या, और क्या जम्मू कश्मीर में असेंबली के इंतखाबात होने जा रहे हैं। अगर असेंबली के इंतखाबात होने जा रहे हैं तो नेशनल कॉन्फ्रेंस तो मैनिफेस्टो तैयार कर रही है, अपनी जमात के तमाम लीडरान को तैयार कर रही है, मगर ऐसी कोई सरगर्मी पीपल्स कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी और डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी के खेमे में नजर क्यों नहीं आ रही है। यह वो सवाल है जिस सवाल पर लगभग सभी जितने भी सियासी सूझबूझ रखने वाले लोग हैं वो उस पर सोच रहे हैं और अपने अपने तरीके से अपने अपने अंदाज में जवाब तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। जहां तक डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी का ताल्लुक है, गुलाम नबी आजाद की क़यादत में ये पार्टी जिस वक्त वजूद में आई थी, आपको याद होगा स्ट्रेट लाइन के तमाम पुराने वीडियोस निकाल कर देखिए, हमने उसी वक्त ये कहा था कि गुलाम नबी आजाद अगर जम्मू कश्मीर में आने के बाद जम्मू संभाग में जो नाराजगी लोगों की भारतीय जनता पार्टी के साथ है, उस नाराजगी को अगर वो कैटर करते हैं और जम्मू संभाग में भारतीय जनता पार्टी की डोमिनेशन जिन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में है, उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में अगर वो अपने लिए कोई जगह बना पाते हैं तो नतीजा उसका ये निकलेगा कि उन्हें ज्यादा मेहनत उन इलाकों में नहीं करनी पड़ेगी जिन इलाकों में गुलाम नबी आजाद की तूती बोला करती है। अगर मैं बात करूं तो मैं बात डोडा, रामबन, किश्तवाड़ी, वो 3 इलाके हैं जिन 3 इलाकों में गुलाम नबी आजाद का लोग एहतराम भी करते हैं, अपना लीडर भी मानते हैं, और असेंबली के इंतखाबात में फिर परफॉर्मेंस जो गुलाम नबी आजाद का होता है कि हुआ क्या कि गुलाम नबी आजाद ने लोकसभा के इंतखाबात में शिरकत की और चारों खाने चित हुए तमाम कॉन्स्टिट्यूंसीज में। गुलाम मोहम्मद सरूड़ी पर यह इल्जाम भी लगा कि वो वोट कटवा हैं, उन्होंने इन इंतखाबात में हिस्सा सिर्फ इसलिए लिया था ताकि वो बीजेपी की मदद कर सके डोडा उधमपुर सीट जीतने में, यह इल्जाम उनके ऊपर लगा। उसके अलावा जम्मू पुंछ कॉन्स्टिट्यूंसी में पहले गुलाम नबी आजाद को लेकर यह खबर आई कि वो चुनाव में उतर रहे हैं, इंतखाबात लड़ रहे हैं, फिर उन्होंने कहा कि जी मैं नहीं लड़ूंगा, और गुलाम नबी आजाद ने खुद को उन इंतखाबात से दूर रखा। अब मुस्तकबिल क्या है पार्टी का? अगर पार्टी के मुस्तकबिल की बात की जाए तो पार्टी के कम से कम 7 चेहरे ऐसे हैं जो इस वक्त इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ सांठगांठ में लगे हुए हैं, और इतना ही नहीं बल्कि पार्टी के कुछ और चेहरे हैं जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ रवाबित दोबारा से जिंदा करने में लगे हुए हैं, और कुछ ऐसे लीडर भी हैं जो जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं। अब अगर ये सूरत हाल है, इसमें कौन से लीडर हैं जो गुलाम नबी आजाद के साथ रहेंगे, कौन से नहीं रहेंगे, वो तो आने वाला कल बताएगा। मगर चूंकि सियासी सरगर्मी कोई नहीं है, गुलाम नबी आजाद एक बड़े कद्दावर लीडर, वो शख्स जिस शख्स ने साल 2005 से लेकर 2008 तक जम्मू कश्मीर में डबल शिफ्ट और ट्रिपल शिफ्ट का कॉन्सेप्ट दिया, और जम्मू कश्मीर में इसमें कोई शक नहीं कि गुलाम नबी आजाद के दौरे हुकूमत में जो तरक्की हुई है, उस तरक्की की कोई भी मिसाल इस अगर पिछले मैं 15 साल की या 20 साल की बात करूं तो कोई बड़ी मिसाल नहीं मिलती। और उसके बाद खुद डबल शिफ्ट और ट्रिपल शिफ्ट को चेक करने जाना, वहां पर खुद खड़े रहना, कामों का निरीक्षण करना, और भी बहुत सारी चीजें। और ये गुलाम नबी आजाद के ही दौरे हुकूमत में हुआ था कि एक पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाइयां हुई, फेक एनकाउंटर किलिंग्स में बाज़ाब्ता गिरफ्तारियां हुई, और उसके अलावा यह भी गुलाम नबी आजाद के ही दौरे हुकूमत में हुआ था कि उन्होंने रोशनी का कानून लाया और 1 रुपया देकर कहा कि किसान जो है जमीन का मालिक बनेगा। ये सारी चीजें गुलाम नबी आजाद के दौर में हुई। लेकिन गुलाम नबी आजाद ये सब कुछ कर रहे थे 2005 और 8 की दहाई के बीच में। 2005 से लेकर 2008 तक गुलाम नबी आजाद का दौरे हुकूमत, और उसके बाद जब गुलाम नबी आजाद डीपीएपी लेकर जम्मू कश्मीर आए तब तक 14 साल का वक्फा गुजर चुका था। तो 14 साल के बाद अब फिर सियासी मैदान में उतर आए, 14 साल के बाद आपने फिर कोशिश करनी शुरू की। लेकिन यह समझना जरूरी है यहां पर कि जब आप 14 साल के बाद अपनी सियासी जमीन तलाश करने उस माहौल में आते हैं जिस माहौल में 2 मजहबी ग्रोहों के बीच में लगभग कंपटीशन की सूरत पैदा हो चुकी है, तो फिर उस माहौल में आप ये तवक्का करें कि लोग आपके साथ खड़े होंगे या लोग आपको वोट देंगे, वो जरा मुश्किल काम है। नंबर 2, गुलाम नबी आजाद की दूसरी बड़ी गलती ये कि आपको जहां जम्मू संभाग के ऊपर
کانسنٹریٹ کرنا تھا, جہاں آپ کو کوشش کرنی تھی کہ آپ جموں کے الگ الگ ضلعوں کے لوگوں کو کنونس کر سکیں کہ آپ بی جے پی کا متبادل ہیں, وہاں آپ نے ڈوڈا, رامبن, کشتواڑ اور اس کے بعد کشمیر پر فوکس رکھا. وہ علاقے, جن علاقوں میں سے ڈوڈا کی بات کی جائے تو وہاں تو غلام نبی آزاد کے پاس اپنی ایک کانسٹیٹوئنسی تھی, انہیں کچھ زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن اگر آپ کشمیر جائیں گے اور آپ تعلق ڈوڈا سے رکھتے ہیں, آپ کشمیر کے لیے کتنا بھی کام کریں, آپ یہ سوچیں کہ آپ اس کانسٹیٹوئنسی میں اپنے لیے کوئی کانسٹیٹوئنسی کریٹ کر سکیں گے, وہ ذرا مشکل کام ہے, بہت مشکل کام ہے. ہاں, 2005 اور 2008 کے بیچ میں جو کچھ آپ نے قدم اٹھائے تھے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پولیس والوں کو سزا ہوئی, پولیس والے جیل ہوئے, اس نے ایک زبردست امپریشن جو ہے غلام نبی آزاد کا عام لوگوں کے اوپر بنا دیا تھا. لیکن پھر امرناتھ ایجوٹیشن, شری امرناتھ ایجوٹیشن کے دوران آپ کو یاد ہوگا کہ غلام نبی آزاد کو لے کر کشمیر میں نعرے لگے, نب تھو تاپس زمین نیس واپس. اور اس کے علاوہ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ الگ الگ القاب کے ساتھ جو ہے غلام نبی آزاد کو نوازا گیا. اب ظاہر سی بات ہے یہ سب چیزیں غلام نبی آزاد کے اس پیریڈ میں ہوئی ہیں جس پیریڈ میں غلام نبی آزاد سیاست میں پیک پر تھے. ان کی طوطی بولا کرتی تھی, جو غلام نبی آزاد کہتے وہ قانون ہوتا, اور جو غلام نبی آزاد کہتے وہی مرکز میں ہوتا. یہ وہ دور تھا. لیکن اب جس دور میں آپ کوشش کر رہے ہیں, اس دور میں آپ مرکز کے رحم و کرم پر ہیں. اگر مرکزی حکومت آپ کے اوپر ہاتھ رکھے, مرکزی حکومت آپ کی پوری مدد کرنا چاہے تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. لیکن اگر مرکزی حکومت خود کنفیوژن اور کیوس کی شکار ہو تو وہ آپ کی مدد کیا کرے گی؟ نتیجہ یہی نکلا کہ مرکز میں چونکہ جموں کشمیر کو لے کر ابھی بھی کنفیوژن ہے کہ کیا کیا جائے. آتنکواد سے لڑائی لڑی جائے, الیکشن کروایا جائے, غلام نبی آزاد کا ایک آپشن ہو سکتے ہیں, یا بی جے پی اپنے دم پر 50 سیٹیں لے گی. جب اس طرح کا کیوٹک سچویشن ہو تو پھر راستہ تلاش کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ کو جموں کشمیر میں جو سین دیکھنے کو ملتے ہیں وہ آپ کے ذہن کو پریشان کر دیتے ہیں. ایک شخصیت ایسی جس نے پورے انتخابات کے دوران نیشنل کانفرنس کی قیادت کی مدد کی, نیشنل کانفرنس کو مضبوط کرنے میں مدد کی, نیشنل کانفرنس کو ووٹ دلانے میں مدد کی, بعد میں یوں دیکھا گیا کہ اسی جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے اور جس طریقے سے القاب اور جس طرح سے انعام و اکرام سے لوگوں کو نوازا جاتا ہے, دیکھنے کو یہ ملا کہ مدد نیشنل کانفرنس کی اور اس کے بعد سارے جتنے بھی بینیفٹس ہیں, سارے جتنے بھی فائدے ہیں وہ مرکز سے بھی لے رہے ہیں اور جموں کشمیر کی حکومت سے بھی لے رہے ہیں. یہ سمجھ سے پرے ہے. یہ اس لیے سمجھ سے پرے ہے کہ ایسا اس وقت کی حکومتوں میں یا اس سے پہلے والی حکومتوں میں بھی کبھی دیکھنے کو نہیں ملا. پہلے بھی حکومتوں کا مزاج یہی تھا کہ جو حاکم ہے, آپ حاکم کے خاص ہیں, آپ حاکم کا کام کر رہے ہیں, آپ حاکم کے لیے بات کر رہے ہیں تو آپ کا خیر مقدم ہے. لیکن اگر آپ حکومت کے ہوتے ہوئے بھی آپ حزب اختلاف کے ساتھ ہیں تو آپ کو برداشت نہیں کیا جائے گا, آپ کو جھیلا نہیں جائے گا. مگر برداشت بھی کیا جا رہا ہے, جھیلا بھی جا رہا ہے. اور اس کے بعد یہ الزامات بھی اب لگنے شروع ہوئے ہیں کہ سیاسی بنیادوں پر سیکیورٹی وڈرا کی گئی ہے. یہ الزام بھی لگنے لگے ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب ان لوگوں کی بھی سیکیورٹی وڈرا کی جا رہی ہے جن لوگوں کے اوپر وادی میں یہ الزام ہے کہ یہ لوگ تو نئی دلی کے لوگ ہیں. اب تھوڑا اور آگے بڑھتے ہیں تو غلام نبی آزاد کی سیاسی, اگر ہم ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کی میں بات کروں تو ان کے لیے راہ بہت مشکل ہے, راستہ ہموار نہیں ہے. انہیں دوبارہ سے اگر اسمبلی کے الیکشنوں کے لیے تیاری کرنی ہے, پنچایت یا میونسپلٹی کے انتخابات کے لیے تیاری کرنی ہے تو غلام نبی آزاد کو پارٹی کو ریزرکٹ کرنا ہوگا, دوبارہ پارٹی کو کھڑا کرنا ہوگا, پارٹی سٹرکچر کو مضبوط کرنا ہوگا. اس کے لیے بہت سارے پیسے کی ضرورت ہوگی کیونکہ اب آپ جانتے ہیں کہ کانگریس حزب اختلاف میں آ کر مضبوط ہوئی ہے. کوئی مانے یا نہ مانے, اب حزب اختلاف کے طور پر کانگریس کو بھی بزنس مین ہو, بڑے بڑے طاقتور مالدار لوگ ہوں, وہ بھی کانگریس کی مدد ضرور کریں گے. تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ جب دو بڑی پارٹیاں ہوں گی اس کے بیچ میں چھوٹی پارٹیوں کو پیسہ جمع کرنا اور پیسہ اکٹھا کر کے اس کے بعد اسے پارٹی کو مضبوط کرنے پر لگانا ذرا مشکل کام ہوگا. تو اگر پیسہ نہیں ہوگا تو پارٹی کو مضبوط کرنا, پارٹی کو چلانا ذرا مشکل کام ہے. آپ کہیں گے آئیڈیالوجیکل کوئی بات ہو جائے گی, انجینئر رشید کی طرح غلام نبی آزاد کوئی ویو آئے گی, اس کی پاسبلٹی بڑی کم ہے. کیونکہ غلام نبی آزاد کو لے کر ان کی دقت یہ کہ ایک تو ان کی پہچان جو ہے وہ وادی کشمیر میں ایک خالص ہندوستانی کے طور پر ہے,
اور جب جموں संभाग کی ہم بات کریں وہاں پر وہ ایک بڑے قداور لیڈر تو ضرور ہیں لیکن संभाग کی صورت سیاسی صورت اس وقت ایسی ہے کہ اس صورت میں بی جے پی کوئی سپیس غلام نبی آزاد کو دینے کے لیے تیار نہیں. وادی میں نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی, پیپلز کانفرنس, جموں کشمیر اپنی پارٹی کے بچھائے ہوئے جال میں سے کچھ نکال لانا بہت مشکل کام ہے. بڑا ڈیوائیڈڈ الیکٹوریٹ ہے وادی کشمیر کا, اس میں غلام نبی آزاد کو کچھ ملے گا اس کا امکان بہت کم ہے. غلام نبی آزاد کے لیڈر, غلام نبی آزاد کے ساتھ چلنے والے لوگ یہ بات ضرور کہہ سکتے ہیں کہ فلاں کانسٹیٹوئنسی میں ووٹ ملے گا, وہ ووٹ آپ کو ملے گا, وہ غلام نبی آزاد کی ذات کو ووٹ ملے گا, اس کی پروبیبلٹی اگر ہوتی تو وہ اس بار مل جاتا. تو غلام نبی آزاد کی ذات کو ووٹ ملے گا جموں ریجن میں, ملے گا ووٹ ڈوڈا میں, رامبن میں, کشتواڑ میں, ملے گا ووٹ جموں میں. تو کیا ذات پر ووٹ پڑے گا, اور اگر پڑے گا تو غلام نبی آزاد کتنا ووٹ لیں گے, یہ ایک بڑا سوال ہے. تو اسی لیے میں نے کہا بی جے پی کو سپیس دینے کے لیے تیار نہیں. کانگریس جہاں کھڑی ہے وہاں سے اب کانگریس, ظاہر سی بات ہے ان انتخابات کے بعد کانگریس کی بھی ٹی آر پی تھوڑی ٹھیک ہو گئی ہے. 2.5 لاکھ ووٹوں پر رمن بھلا, 1.5 لاکھ ووٹوں سے چودھری لال سنگھ ہار گئے. تو مطلب کانگریس کو بھی یہ لگنے لگا ہے کہ بنا کاریہ کے اگر یہ کمال ہو گیا, کاریہ ہوگا تو کتنا بڑا کمال ہوگا. تو یہ صورت اس وقت ہے. تو میں نے آپ کو آلریڈی کہا کہ غلام نبی آزاد کا خیمہ اس وقت جو ہے بہت یوں سمجھیے کہ بہت برے وقت سے جو ہے غلام نبی آزاد سیاسی طور پر گزر رہے ہیں. لیکن ایک بڑے لیڈر ہیں, دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں غلام نبی آزاد کیا نیا سیاسی ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں. اور یہ بھی عین ممکنات میں سے ہے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی جو غلام نبی آزاد کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں اور بڑا احترام کرتے ہیں ان کا, شاید اس احترام کے چلتے غلام نبی آزاد کو کہیں کوئی امپورٹنٹ پوزیشن مل جائے. حالانکہ اس کی پروبیبلٹی ایک کولیشن سرکار میں بڑی کم ہے, مگر پرائم منسٹر نریندر مودی ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب بات کریں جموں کشمیر اپنی پارٹی کی سید الطاف بخاری کی. سید الطاف بخاری لوک سبھا کے انتخابات کے بعد بھی اپنے خیمے کو ایک ساتھ رکھنے میں کامیاب ہوئے ہیں. ابھی تک ان کے خیمے سے کوئی خبر نہیں ہے کہ اس خیمے سے بھاگ کر کوئی کہیں جا رہا ہے. حالانکہ خبریں ضرور آ رہی ہیں کہ کچھ ایک لیڈر ہیں جو پی ڈی پی سے ہی نکلے ہیں اور واپس میڈم محبوبہ مفتی کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں. ایک آدھے سید بشارت بخاری تو گھر پہنچ بھی گئے اور نے کہہ بھی دیا کہ ہم پی ڈی پی میں واپسی کر رہے ہیں, اور واپسی کر بھی گئے, پی ڈی پی میں شمولیت بھی اختیار کر لی. مظفر حسین بے خاموش ہیں, سفینہ بے خاموش ہیں, اور حالانکہ ان کا میں نے ذکر کیا, ان کا جموں کشمیر اپنی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں, لیکن وہ بھی خاموش ہیں. جموں کشمیر اپنی پارٹی کے کچھ لیڈر پی ڈی پی کے ساتھ اس وقت رابطے میں ہیں, لیکن سید الطاف بخاری کی کرنسی ختم ہوئی ہے وادی میں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اسمبلی انتخابات میں صورت بھی الگ ہوتی ہے اور اسمبلی انتخابات کا جو موسم ہوتا ہے وہ بالکل الگ ہوتا ہے. سید الطاف بخاری چونکہ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں, کشمیری ہیں, کشمیر کے رہنے والے ہیں, تو کسی بھی وقت ان کی کرنسی وادی میں ختم نہیں ہوگی. شری نگر کی 8 سیٹیں ایسی ہیں جن 8 سیٹوں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی طرف بازی پلٹ سکتی ہے. خود بارامولہ ضلع سے آنے والے سید الطاف بخاری, وہاں کئی کانسٹیٹوئنسیز پر زبردست اثر ہے ان کا, اور جو لیڈر ان کے ساتھ چل رہے ہیں وہ بھی اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسیوں کے مضبوط لیڈر ہیں. ابھی ویو تھی کہ ہم کو انجینئر رشید کو جیل سے باہر نکالنا ہے, اس ویو میں سب کچھ بہ گیا, لیکن اگر آپ اس ویو کو مائنس کریں اور اس کے بعد سید الطاف بخاری کو انڈیویجول کے طور پر دیکھیں تو آپ یہ بات مانیں گے کہ سید الطاف بخاری نے جموں کشمیر اپنی پارٹی کے ذریعے اپنی جگہ وادی کشمیر کی سیاست میں بنا لی ہے. بہت سارے لوگ کہیں گے جی کہاں جگہ بنائی ہے؟ اگر جگہ نہیں بنائی تھی تو پھر کیا ضرورت پڑی الائنس کرنے کی بارامولہ میں, کیا ضرورت پڑی الائنس کرنے کی رجوری پنچ کے علاقے میں؟ اس کے بعد تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں. اب یہ میں نے بات کی سید الطاف بخاری کی. اب سید الطاف بخاری کی دقت کیا ہے؟ ان کی سب سے بڑی دقت یہ ہے کہ وادی کے جس ماحول میں وہ سیاست کر رہے ہیں اس ماحول میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. 1953 کے بعد سے لے کر آج تک نیشنل کانفرنس ایک ہی بات کہتی رہی ہے کہ ہمارے علاوہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں یہ سب نئی دلی کی بنائی ہوئی ہیں. صرف ہم ایک سیاسی جماعت ہیں جو کشمیری لوگوں کے خیرخواہ, ہمدرد, ہمنوا, سب کچھ ہم ہی ہیں, ہمارے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. ہم میدان میں ہیں تو ہم ہی نے کشمیریت کو بچا رکھا ہے, ہم میدان میں ہیں تو ہم ہی نے کشمیر کو بچا رکھا ہے. اب چونکہ نیشنل کانفرنس جب اس کو بیچ دی ہے, اور اس کے بعد نیشنل کانفرنس سب سے پرانی جماعت ہے, ورکر بیس ہے, سب کچھ ہے, اس کے چلتے نیشنل کانفرنس کامیاب ہوتی ہے اس کو بیچنے میں اور لوگ خرید بھی لیتے ہیں. اب آپ ایک بڑا زبردست پیراڈاکس دیکھیے,
वादी के लोगों का मिजाज भी, वादी के लोगों का क्या, यूं कहिए कि जम्मू कश्मीर के लोगों का मिजाज समझ से परे है। एक सियासी जमात जिस वक्त इलेक्शन के मोड में होती है, वो ऐलानन ये कहती है कि हम बीजेपी को रोकेंगे, हम बीजेपी को मैदान में नहीं आने देंगे, यूं कर देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे, लेकिन बाद में उसी बीजेपी के साथ अलायंस करते हैं, उसी बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाते हैं, और उसके बाद लोग ताली पीटते हैं, कहते हैं अच्छा किया, और फिर लोग ये भी कहते हैं कि जनाब मजबूरी थी, करेंगे क्या। अब जाहिर सी बात है, इस वक्त मरकज में 240 वाली कहिए या 290 वाली कहिए, मरकज में बीजेपी की सरकार है, और अभी लग भी नहीं रहा कि यह सरकार कहीं जाने वाली है। तो अगर मरकज में बीजेपी की सरकार है, तो लोगों का मिजाज देखिए, लोग ये कहते हैं कि जनाब यहां आप इंतखाबात जीतिए, और इंतखाबात जीतने के बाद आप जाकर बीजेपी का हिस्सा बनिए, ये हमको कबूल है। लेकिन अगर इंतखाबात से पहले आपने कह दिया कि जनाब कल अगर हमारी सूरत बनती है तो हम बीजेपी के साथ अलायंस करेंगे, हम आपको बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये क्या मिजाज है। यानी जब एक हकीकत आपके सामने रोज रोशन की तरह आया है कि अगर कल जम्मू कश्मीर में किसी भी सियासी जमात की सरकार बनती है, उसे अलायंस तो जाकर उसे जो कुछ लेना है मरकज से लेना है, मरकज में बीजेपी की सरकार है, और जम्मू कश्मीर की कोई भी सियासी जमात हो, मरकज में जो भी सरकार जमात रहती है, वो जब तक जम्मू कश्मीर में हुकूमत नहीं बनाती तब तक वो बीजेपी को लान तान करती रहेगी, और जब उनकी सरकार एक बार जम्मू कश्मीर में बन गई तो फिर वो बीजेपी के साथ अलायंस को अलग अलग तरीकों से जस्टिफाई करते हैं। जैसे 96 से लेकर 2002 तक, 99 में नेशनल कॉन्फ्रेंस और भारतीय जनता पार्टी का अलायंस हुआ, और ये अलायंस 2003 तक चला। और ये भी आप लोग जानें कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने बाकायदा स्टेज शेयर किया है अलग अलग वक्तों में बीजेपी के लीडरों के साथ, जब साल 2002 में भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही थी शाइनिंग इंडिया के प्लेटफॉर्म पर। तो ये मिजाज है, यानी मिजाज, मैंने आपको ये कहा कि मिजाज क्या है। मिजाज ये है, अभी मत कहो कि हम बीजेपी के साथ हैं, अभी कहो दबा के कि हमको बीजेपी को रोकना है। कल जब आप इलेक्शन जीत जाओ तो उसके बाद आप बीजेपी के साथ भी चले जाओ, हम आपकी मजबूरी समझ लेंगे। जब तक इस चीज से बाहर नहीं निकलेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। ये बात समझनी होगी कि सियासी जमातें अपनी रियासत का, अपनी यूनियन टेरिटरी का मुस्तकबिल ध्यान में रखते हुए, सियासी मजबूरियों को ध्यान में रखते हुए अलायंसेस करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और अलायंस होता ही ताकत में आने के लिए है, और जब आप ताकत में आते हैं फिर आपको समझ आ गया होता है कि अब ताकत हमको बताएगी कि हमको करना क्या है। लेकिन मिजाजन लोग चाहते हैं कि आप जब तक कि असेंबली के इंतखाबात ना हो तब तक आप बीजेपी को गालियां देते रहें, और जब हो जाएं, जीत जाएं, फिर बीजेपी के साथ चले जाएं। तो सैयद अल्ताफ बुखारी ने इसके बिल्कुल उलट किया। उन्होंने कहा कि भाई जो है ये समझना होगा कि नई दिल्ली के साथ ही हम लोगों को चलना है, हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं, उसी रास्ते पे हमको चलना है, और हमको अगर मौका मिलेगा हम बीजेपी के साथ अलायंस करेंगे। तो ये जो बात उन्होंने कही, ये बात लोग हजम नहीं कर पा रहे, इसलिए हजम नहीं कर पा रहे, वो कह रहे ये कहना आप, मगर इलेक्शन जीतने के बाद जब असेंबली के चुनाव हो जाएं। लेकिन उसके बावजूद सैयद अल्ताफ बुखारी, चूंकि जैसे मैंने आपको कहा वादी कश्मीर से आते हैं, पावरफुल ताकतवर लीडर उनके साथ हैं। लोकसभा के इलेक्शनों में जैसे मैंने आपको कहा कि बिल्कुल सूरत अलग थी, और कोई कंफ्यूजन या कियोस्क का वो शिकार नहीं। मतलब गुलाम नबी आजाद की तरह उनकी दिक्कत यह नहीं है कि आप एक कॉन्स्टिट्यूंसी के बड़े लीडर हैं और दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसी में आप कोशिश कर रहे हैं। वादी कश्मीर के रहने वाले हैं, और कश्मीरी सियासतदानों की एक और बड़ी खूबी है कि सियासतदान सियासी तौर पर आपस में जितना मर्जी उतना लड़ें, लेकिन जब इन सियासतदानों की जब ये कुर्सी पर बैठते हैं तो एक दूसरे के खिलाफ ऐसा कुछ नहीं करते जैसा मुल्क भर में देखने को मिलता है। आप सज्जाद गनी लोन की बात करें, पीपुल्स कॉन्फ्रेंस की बात करें, जम्मू कश्मीर पीपुल्स कॉन्फ्रेंस का वजूद महदूद है कुछ एक कश्मीर के जिलों तक। हालांकि सज्जाद गनी लोन ने बड़ी कोशिश की कि इसको वादी भर में और जम्मू कश्मीर पूरे में जम्मू कश्मीर पीपुल्स कॉन्फ्रेंस को पहुंचाया जाए, पर उनके लिए मुमकिन नहीं हो पाया। वो पार्टी को जम्मू कश्मीर के कोनों कोनों में नहीं पहुंचा पाए। जाहिर सी बात है, अब पार्टी का लिमिटेड स्कोप है, और पार्टी 2 से 4 या 4 से 5 सीटों पर जीतती रही है, और इससे ज्यादा कोई बड़ी डेवलपमेंट जम्मू कश्मीर पीपुल्स कॉन्फ्रेंस में होगी वो बहुत कम नजर आती है। मगर एक बात तो बिल्कुल साफ है कि लोकसभा के इंतखाबात के बाद भी सैयद अल्ताफ बुखारी भी कंटेंशन में हैं, सज्जाद गनी लोन भी अभी कंटेंशन में हैं, और वादी कश्मीर से ताल्लुक रखने वाला हर सियासतदान
جب بھی جموں کشمیر میں اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں چیف منسٹر بننے کا خواب دیکھ سکتا ہے، لیکن وہ شخص جس شخص نے 2005 سے لے کر 2008 تک جموں کشمیر میں تندہی کے ساتھ کام کیا، انقلابی کام کیا، اس شخص نے جب اپنی سیاسی جماعت کو چھوڑا اور اپنی پارٹی بنا کر کوشش کی کہ جموں کشمیر کے اندر ایک نیا ماحول بنایا جائے، وہ اپنی پارٹی کو وادی میں مقبول کرنے کی کوشش کرتے رہے، اور وہاں تو پارٹی مقبول ہوئی نہیں، لیکن جو علاقہ ان کی بیس تھا، جہاں فین بیس تھی ان کی، اس علاقے میں بھی ان کی بہت برے طریقے سے ہار ہوئی ہے، ایک بہت بڑے سیاسی لیڈر۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں یہ پارٹیاں کس اور جاتی ہیں، مگر جیسے میں نے آپ کو کہا کہ لوک سبھا کے انتخابات کے بعد بھی سید الطاف بخاری میدان میں ہیں، سجاد غنی لون میدان میں ہیں، لیکن ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کے لیے مشکلیں 3 گنا زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا غلام نبی آزاد اتنی ہمت اور سخت رکھتے ہیں کہ وہ پارٹی کو دوبارہ سے اس علاقے میں ریوائیو کر پائیں جس علاقے یعنی جموں سنبھاگ کے وہ بڑے نیتا تھے۔